बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम सामाईन को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। और तमाम के लिए दुआ है अल्लाह पाक आपको अपनी हिफ्ज़-ओ-मान में रखे और अल्लाह ताला आपका हामी और नासिर हो। सामाईन, आज का जो मौजू है वो बहुत ही मालूमाती है, शरीयत की रूह से भी, इस्लाम के रूह से भी और हदीस की रूह से भी। अल्लाह ताला से उम्मीद करता हूँ कि आपको ये मौजू बहुत पसंद आएगा। सामाईन, इस कायनात के अंदर जितने भी इस रूए ज़मीन पर जो चीज़ें हैं, सबको एक ना एक दिन फ़ना होना है। इस दुनिया में बका नहीं है। पूरी कायनात के अंदर कहीं भी जितने भी जहान हैं, किसी चीज़ की बका नहीं है। सब ने एक ना एक दिन अल्लाह के हजूर पेश होना है। सब ने एक ना एक दिन फ़ना हो जाना है, एक ना एक दिन मर जाना है। बहुत सारे लोग इस दुनिया फ़ानी से रुखसत हो गए, बहुत सारे इंतज़ार में हैं, हमारी बारी ना जाने कब आए। मरना तो हर इंसान को है ही है। सामीन, आज का मौजू भी इसी से ही मुतल्लिक़ है और आप लोगों के लिए बहुत मालूमाती और इस्लाही होने वाला है कि जब हमारा कोई करीबी, कोई अजीज़, कोई अपना जब इस दुनिया से रुखसत होने लगता है तो उस वक्त हमें क्या काम करने चाहिए, और जो शख्स मर के करीब हो, यानी कि मौत के बिल्कुल करीब हो, उस वक्त हमें क्या क्या काम करने चाहिए। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से गुजारिश है कि अज़राहे करम चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। अल्लाह ताला आप पर ख़ास फजल और करम फरमाए। सामईन, जो शख्स करीबे मर्ग हो तो सबसे पहले उसे दाएं पहलू पर लेटाकर उसका मुंह जो है वो किबला रुख किया जाए, या फिर पीठ के बल उसको सीधा लेटा दिया जाए, ये भी जायज़ है। और उसका जो सर है वो थोड़ा सा ऊपर की तरफ उठा दिया जाए, यानी कि नीचे कोई सिरहाना रख दिया जाए, और किसी किस्म की आहोज़ारी किए बगैर उसके पास कलमा शहादत की तलकीन की जाए, यानी कि उसको कलमा याद करवाया जाए कि कलमा पढ़ना है। लेकिन उसे पढ़ने के लिए हरगिज़ ना कहा जाए कि पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, और ना ही उसको रोका जाए, क्योंकि खुदा न खास्ता हमारे कहने पे उसने ना पढ़ा तो वो कुफर की हालत में इस दुनिया से जाएगा। सामाईन, जनाजा की जमा है जनाइज, और लफ्ज़ जनाजा जीम के फतह और कसरा के साथ है। मैयत और चारपाई दोनों के लिए ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है। सामाईन, जब मैयत को पीठ के बल लिटाया जाता है तो उसकी आंखें बंद करने और उसके जबड़े बांधने में आसानी होती है। मैयत के पास कलमा शहादत पढ़ा जाए। कोशिश ये करें कि ज़्यादा कसरत से कलमा शहादत का विर्द किया जाए, जो उसके अहबाब हैं, जो इर्द गिर्द बैठे होते हैं, जो उसके करीबी रिश्तेदार हैं। हजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अपने मरने वालों को ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह की तलकीन करो, क्योंकि जो मोमिन मरते वक्त कलमा पढ़ता है अल्लाह ताला उसे जहन्नुम से निजात अता फरमाता है। मरने वाले शख्स के रिश्तेदारों और पड़ोसियों के लिए मुस्तहब ये है कि वो उसके पास जाएं और सूरह यासीन की तलावत करें, या सूरह राद का पढ़ना भी निहायत ही अच्छा है। करीबुल मर्द जो लोग होते हैं उनके पास हैज़ और नफास वाली औरतों को निकालने के बारे में मुख्तलिफ इख्तलाफ है। कोई कहते हैं कि इनको निकाल देना चाहिए मैयत वाली जगह से, और कुछ कहते हैं कि इससे कोई हरज नहीं होता है। बहरहाल इसमें इख्तलाफ है। और जब मैयत की आंखें बंद करें तो जो आंखें बंद करने वाला होगा तो वो ये कहेगा, मैं आपको उसका तर्जमा सुना देता हूँ। अल्लाह के नाम से और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिल्लत पर, या अल्लाह इस पर इसका मामला आसान कर दे और बाद के मामलात भी आसान फरमा दे। अपनी मुलाकात का शर्फ अता फरमा, और जिसकी तरफ ये जा रहा है उसके लिए उससे बेहतर बना जिसको छोड़ कर जा रहा है।
میت کو کلمہ طیبہ کی تلقین کرنی چاہیے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ ایک یہودی لڑکا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت کرتا تھا، تو وہ ایک دن بیمار ہوا تو آپ اس کی عیادت کے لیے تشریف لے گئے، اور وہ بہت ہی قریب المرگ ہو چکا تھا۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے سرحانے بیٹھے ہوئے اور فرمایا کہ اسلام قبول کر لو۔ اس نے اپنے باپ کی طرف دیکھا اور اس کے باپ نے کہا کہ جیسا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہتے ہیں تم اطاعت کرو۔ چنانچہ وہ مسلمان ہو گیا، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف باہر لے آئے اور فرمایا اللہ تعالیٰ کی حمد ہے جس نے اس کو آگ سے بچا لیا۔ اس کے علاوہ میت کے پاس بیٹھ کے کچھ سورتیں پڑھیں۔ اس کے پڑھنے سے یہ ہوتا ہے کہ روح نکلنے میں آسانی ہوتی ہے۔ بعض علماء کرام یہ بھی فرماتے ہیں کہ میت کے پیٹ پر لوہا رکھا جائے تاکہ وہ پھول نہ جائے، اور اس کے ہاتھ پہلوؤں میں رکھے جائیں جب تک غسل نہ دیا جائے۔ اس کے پاس قرآن پاک پڑھنا مکروہ ہے۔ لوگوں میں اس کی موت کا اعلان کرنے میں کوئی حرج نہیں، یعنی کہ جب انسان مر جاتا ہے تو عوام الناس میں اعلان کیا جائے، اور اس کی تدفین میں جتنی جلدی ہو سکے جلدی کی جائے، اور جیسے ہی موت واقع ہو جائے تو میت کو ایک تختے پر لٹایا جائے اور اس کی شرمگاہ کو ڈھانپا جائے، اور پھر کپڑے اتارے جائیں، اور پھر وضو کروایا جائے۔ البتہ اتنا چھوٹا بچہ ہو کہ جس کو نماز کی سمجھ نہ ہو تو اس کو وضو نہ بھی کرایا جائے تو کوئی حرج نہیں، اور وضو میں کلی بھی نہ کروائی جائے۔ کسی میت کو کلی نہیں کروانی چاہیے، اور ناک میں پانی بھی نہیں ڈالنا چاہیے۔ اور اگر اس کی داڑھی مبارک ہے یا سر کے بال ہیں تو وہ اس کو چاہیے کہ اس کا یوں مسح کرے کہ اس کی جو تہ ہے، جلد ہے، وہاں تک پانی پہنچ جائے اور اچھی طرح اس کی صفائی ہو جائے۔ اور میت کو غسل دینے والے کو چاہیے کہ وہ اپنے ہاتھ پر کپڑا لپیٹے اور میت کی شرمگاہ کو دھوئے، اور اگر مرنے والا ہیجڑا ہو تو اسے تیمم کرائے یا کپڑوں میں ہی غسل دے دے۔ یہ بھی ایک نکتہ قابل غور ہے کہ جو ہیجڑا ہوتا ہے اس کو کیسے غسل دیا جاتا ہے۔ اس کو ایک تو تیمم کروایا جاتا ہے اور اس کو کپڑوں میں ہی غسل دیا جاتا ہے، اور پھر اسے بائیں پہلو پر لٹا کر غسل دیے جائے یہاں تک کہ پانی اس کی نچلی طرف پہنچ جائے۔ پھر دائیں پہلو اور پھر بائیں پہلو پر اسے لٹایا جائے، اور پھر اسے سہارا دیتے ہوئے بٹھایا جائے۔ غسل دینے والا اس کے پیٹ پر آہستہ آہستہ ہاتھ پھیرے، اگر کچھ نکلے تو اسے اسی جگہ دبو ڈالے، دوبارہ غسل نہ دے۔ پھر کسی کپڑے کے ساتھ خشک کیا جائے اور اس کی داڑھی اور سر پر حنود یعنی خوشبو لگائی جائے، اور سجدے والے اعضاء پر کافور رکھا جائے، یعنی کہ اس کے ماتھے پر کافور رکھی جائے۔ روایت ظاہرہ کے مطابق غسل میں روئی استعمال نہ کی جائے، نہ ناخن اور بال کاٹے جائیں، اور نہ ہی اس کے بالوں اور داڑھی میں کنگھی کی جائے۔ بیوی اپنے خاوند کو بھی غسل دے سکتی ہے۔ مرد اور عورت دونوں کے لیے بچے اور بچی کو غسل دینا جائز ہے، یعنی کہ کم عمر بچی یا بچہ ہو تو اس کو مرد یا عورت دونوں میں سے کوئی بھی غسل دے سکتا ہے، لیکن بچے کی عمر اتنی نہ ہو کہ وہ قابل شہوت ہو۔ میت کو بوسہ دینے میں بھی کوئی حرج نہیں۔ میت کو جو کفن ہے وہ پہلے بائیں طرف اور پھر دائیں طرف سے لپیٹا جائے، اور اگر کفن کھلنے کا اندیشہ ہو تو گرہ لگائی جائے۔ عورت کے جو سنت کفن ہیں وہ اس میں چہرے کے لیے ایک دوپٹے اور پستان باندھنے کے لیے ایک کپڑے کا اضافہ کیا جاتا ہے۔ سامعین، یہ کچھ احکامات تھے جو شرعی لحاظ سے، حدیث کے لحاظ سے، اسلامی لحاظ سے ہمارے لیے بہت ضروری تھے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آپ سب کا اور میرا خاتمہ ایمان پر فرمائے، ایمان کی موت عطا فرمائے، ہمیں کفن نصیب ہو، ہمیں قبر نصیب ہو۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔